یہ اصول چھو اسلام کے انسان تعلق گیس آسر بیس مسلمان سے صرف للہ اللہ تعالیٰ سے رضا خطر آسمان گیس آسر کا ذاتی مقصد کا مفاد کیا یعنی بتاو بیس مسلمان سے بیتا بیس مسلمان سے کا تعلق آسمان گیس کا ذاتی مفاد کیا ذاتی کا مقصد کا ایمیشن چھو بچو بلکہ گئے میں گئے آسر بیس مسلمان سے تعلق یہ گئے صرف اللہ تعالیٰ سے رضا مندی خطر آسو اللہ تعالیٰ سے خوشنودی خطر آسو یہ اتمند اللہ تعالیٰ اس دسونی رہت ہے بہت کی شعب الایمان اس اندر چھو حدیث مبارک آخر نو ساس اڑھر کی مجیس ان ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لی ابی ذر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لی ابی ذر ان سے اس ونو ابو ذر دی یا ابا ذر دنس اے ابو ذر ایو ارال ایمان او ساکو تشہ پدا ایمان کم شاخن اندر ایمان چند لنجن اندر ستہ لنجیم کرمت بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و بیس حدیث یس مضبوط شاخش تشہ پتہ سو کوس چکے قال اللہ و رسولہ عالم تم دیس اللہ تعالیٰ تو بیتن سو رسول چو بہتر زانن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الموالات فی اللہ تم دیس ابو سر تشہ پتہ سو کیا چھو الموالات فی اللہ مسلمان تھا مسلمان سے میل جو تعلق فی اللہ اللہ تعالیٰ سے رضا مندی کر اللہ تعالیٰ سے خوشنودی کر یہ ہے ایسے مقصد آتا ہے والحب فی اللہ والبغض فی اللہ اگر کوئی سے محبت آئے آت ملتے آئے سے للہ اگر کوئی سے بغض آئے آت ملتے آئے سے للہ وچھو ایسا چاک نقطہ سمجھ تو احتساب کرن پنجے نفس اگر بہت بیس سوچر محبت آوان چھو مسلمان سوچ آت ملمہ چھو نمیون زیدی کا گارت مقصد ماں چکا کیا عیشہ اللہ تعالیٰ سے رضا مندی کرت یا اگر میں کہیں سوچر بغض چھو عداوت چھو آت ملمہ چھو میں کہا زیدی مقصد یہ ماں چھو کوئی زیدی گارت گرت میں تو مطلب سوچ کہ بشو زمین سے دی بغض تھاون او موجو کہ یہ سو رب سنگن احکامات دمڈاس کرن یہ سو اللہ تعالیٰ شریخ دان یہ سو اللہ تعالیٰ سنگ حرام کرنی چیز علی اعلان اپنا اگر تو امن بنہان پر ہمسے نفرت ستاون بغض ستاون دل چی جائز اگر نت میں کہا زیتی غرض شاہد اندر دل چی حرام آخ مجھو پانو آخ مقصد میں دے میں نے عرض کروں مقصد یوز دراصل ایسی کہا سمجھیں چھے یہ تھا سچی یہ کہ مومنس شو مومنس سویت مسلمانس شو مسلمانس سویت رشتہ آسن سو رشتہ شو آسن ایمانی رشتہ ایمان کس بنیاد دست کر یا اس اللہ تعالیٰ سے خوش ہو دی چاہتا اور یہ شو سو پاک رشتہ یہ ان کے برکت اللہ تعالیٰ یہ من مومنین سے پت محبت چکا آت رشتہ شسا برکت پت آت رشتہ شسا برکت ایمی رشتے کے برکت سے اللہ تعالیٰ یہ من مومنین سے محبت کر صحیح مسلمہ سے اندر چھو آکھ واقعہ اندر چھو زساس پرسد تک سادر کے مجیس مبارک ان ابی حرارہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو حرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان رجلا زار اخن لہو نبن اخ شخصا اخ زار زیارت کرن راوی اخن لہو پانے سے کس بائیس سوئے فی قریت اخرى بے سے کس بشتی ماس گو ملاقات کرنے ایک بشتی پر بیس بشتی کنے درا ملاقات کرنے پانے سے کس بائیس فَأَرْسَلَ اللَّهُ لَهُ عَلَى مَدْرَجَتِهِ مَلَكًا
اللہ تعالیٰ سوز ام سنز وتہ پہ اخ ملک ملک فرشتہ یہ پکن وتہ اخ فرشتہ اخ وتہ پہ سوز فلما ادا علیہ قال این ترید دبن یہ شخص امس فرشتہ نش وتہ پہ ووت قال این ترید دمس یہ سکوت صدر ووت سکوت اراد رسول سکوت فی رسول قال اريد اخا لي في هذه القريه اريد اخا لي دمنا سي ما حسب قصر اخا لي لفظ سو اخا لي اخو جاربي اسمه زمان بويس بعض شو بانس بويس كنا فاكن في هذه القريه يسخط بس يا برج قال هل لك عليه من نعمه تربها یہ فرشتہ ووت امس آزمائش کرنے سوزمت اللہ تعالیٰ امس اس نا وچن امس کس نیت سے اندر یہ کی درمت ملاقات کرنے پنس مس اور یہ حدیث آو سانہ خطر اخ سبق اخ تھا یہ حدیث اس بیان کرنا ہے کہ مقصد اخ مس پیغام اخ اخ مس درس اخ کہ اگر اس کا تامت ایسی نیت اس خراب اس پہ دست کریں اس پہ سوال ہی بڑی نیت یہ لوگ امس ون کالا حل علیہ من نعمت تربها دمس ہے امس سے سمکھن براو کیا تم مرضی سے ذا کن ساتھ احسانہ کرم سوئی دراو جائے چکا ہوں گی کھڑا چھوڑی کرم یہ اشت کرن ملاقات کنسی تن یہ کنسی اس گسن گرر شکا سن تو وچو سوئی نیت کیا شاہ سن احتساب کرو آف حدیث اس طرح پانس یہ اس کنسی تیمار دری خطر یہاں کنس ملاقات کرنے گا سن یا سمکھن گھسوس گھر یا مبارک گھسوس اس کیا کرنے گھسا اس کا سمیہ دہد گھسا یا شد دم ناجی شد وہ مدائی بھی اس والو سوئی ناکہ انشو ناکہ ناجی شد ایک لوگ سوئی آخ نیت چی ہے دیم نیت چاہ سن یہ ناز یہ حضبت پھلن شئی ان دوسر پھلن شئی وہ توڑ این از گرمی کھر لہذا یاد کس روزن یاد کس روزن دولا احسانس نخوال نخفر شئی سیارت سی نیت کیا اس نیرن او موجود کس ملاقات کرنے نہ تمہیں سمکھ تم سی روز یاد کس نیت سمجھ آ ساتھ ملاقات کر سکتا یہ شخص لوگ ون کال لا غیر انی احببته فی اللہ ازوجن یہ شخص لوگ امس مس پتہ یہ اللہ تعالیٰ فرشتہ سوزن یہ لوگ امس پنی نیت ونی قال لا غیر انی احببته فی اللہ دمس ہے کہاں ہے سان چھنے تمس انی احببته بشوف تمس ایک محبت کرن فی اللہ اللہ تعالیٰ سے رضا بنی اللہ تعالیٰ سے خوش رویدی خطر شوف تمس ایک محبت کرن قال فا انی رسول اللہ علیکہ یہ فرشتہ لوگ ونی امس کنت فإني رسول الله إليك بشوس الله تعالى سوزمت تسد تكونت اخ شج واتنا ورو پیغام واتنا ورو سو پیغام کیا چھو بأن الله قد أحبك اگر اس عربی کے اسلوب سمجھو نا انشاءاللہ کرو جلدی عربی کلاس شروع کیسے واریا چھوڑنا اس کلاس کریاو تو بند پتہ پیزیو دن چالو تاک مز پڑھنو ویس اکید آتے پڑھنو تیم ساتھ ایس اصول حدیث تے پڑھنو ویس یوسی عربی چھو یلو دے سشنا ہوگی اگر انی یہ بری کی یہ ان کی اعجاز انی کی تدبر ہے سمجھو اللہ تعالیٰ سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز چھو بیان کرنے آسمان چھو الفاظ بی ان اللہ بے شاخ میں حرف جر نہ چھو اتن ان بے شک ام سچ بنانی بے ان یقینا ام بچو عربی اس یا لفظ گسن استعمال قد یوسف یہ لفظ پڑھ گسن استعمال ان کو معنی تو نہیں یقینا اور یہ لفظ جس استعمال گسن کوئی نہیں کہتے زور دین خاطر ان نہ تو استعمال گسن زور دین خاطر قد تو گسن استعمال زور دین خاطر
اتن يوسف ترجم كرو بان الله قد اتن زمان نيرن يقينا يقينا دويم دو بار يقينا يقينا ايش اهميه كايت تشه بدا الله تعالى هم سوزس بتسكون شش روات راول بان الله قد احبك يقينا يقينا چون الله چون رب سسج احبك تجھ سے محبت کرتا ہے اسے سو محبت کرتا ہے کما احببته فيه یہ پر سے پنجے مسلمان بھائی سے چون محبت یعنی اس پاک رشتے کا چھپے درمیان مومنوں ہوں یعنی رشتے کے بدولت اس کی محبت پانے ہوئی چھو ایک محبت کی برکت سے جس ایک محبت کرن کا ایمان اس بڑ دولت کی مومن سے حاصل ہے اللہ تعالی سے محبت ہم خود کوئی بڑ دولت مستدی حمد سندر شو اکمو سات سات شاپو یہ حدیث مبارک یہ مومن چھو مومن سے محبت کرن اتم شو محمد وند درس سے کیا یہ اسے مومن سے کہ مومن محبت چھو کرن کیا سے درس لاس عن ابي امامه يمكن بيان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما احب عبد عبدا لله عز وجل يل اخ بند بیس بند سے محبت کرن لله عز وجل اس اصل اللہ تعالی سے خوش مندی کر المؤمن تو مومن سے محبت کر الا اكرم ربه عز وجل اسمش الفاظ یہ ہستا چھو دراصل آسل انسود اکرام اکرم ربہو یہ چھو انسود اکرام آسل بنیس ربس یہ چھو تعظیم و تقریم آسل رسپیکٹ آسل بنیس ربس کرنی ہے دراصل چھو یہی کہتے ہیں یعنی مومن سود مومن سے محبت آسل یہ چھو مقصد چھو اصل اللہ تعالیٰ سے اکرام کرو رسپیکٹ کرو کسا اہم کا چیز تعظیم کروں پنس ربس آپ مومن تھا بیس مومن سے اللہ تعالیٰ سے خوش نودی کر محبت